کم ظرف لوگوں کو اللہ معافی کی توفیق سے دور ہی رکھتا ہے۔ کم ظرف لوگوں کو اللہ معافی کی توفیق سے دور ہی رکھتا ہے۔ یہ تو ظرف والے ہوتے ہیں، جن کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے اور معافی مانگ لیتے ہیں۔ اکثر تو بنا غلطی کے جھک جاتے ہیں، رشتے کو بچانے کے لیے، ورنہ یہاں تو لوگ کبیرہ گناہ کرنے کے بعد بھی اس احساس سے بھی محروم ہی رہتے ہیں۔ کم ظرف لوگوں کو اللہ معافی کی توفیق سے دور ہی رکھتا ہے۔ یہ تو ظرف والے ہوتے ہیں جن کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے اور معافی مانگ لیتے ہیں۔ اکثر بنا غلطی کے جھک جاتے ہیں رشتے کو بچانے کے لیے، ورنہ یہاں تو لوگ گناہ کبیرہ کرنے کے بعد بھی اس احساس بھی محروم رہتے ہیں۔